ویلکم بیک. ابھی آپ کو بتائیں کہ جہلم میں احساس انکم سپورٹ پروگرام کے تحت بے سہارا افراد کی مالی امداد کا سلسلہ چوتھے روز بھی جاری ہے. اب تک کتنی خواتین کو مالی امداد دی جا چکی ہے اور انتظامات کیسے ہیں یہ ہم جانیں گے آج نیوز کے نمائندے شہباز بٹ سے. شہباز بتائیے گا. جی بالکل, لاک ڈاؤن کے باعث جہاں پہ یومیہ اجرت پہ کام کرنے والے مزدور جو ہے وہ متاثر ہو رہے ہیں اور تمام چھوٹے بڑے کاروباری مراکز بند ہیں, وہیں پر حکومت پاکستان کی جانب سے احساس انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا گیا اور اس پروگرام کے تحت ضلع بھر میں 8 مراکز بنائے گئے ہیں جہاں پہ بےسہارا خواتین کی مالی امداد کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے اور چوتھے روز بھی جہلم میں یہ سلسلہ جاری ہے اور اب تک 700 سے زائد خواتین کی مالی امداد کی جا چکی ہے اور باقاعدہ طور پہ سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھا جا رہا ہے اور کمپیوٹرائز طریقے سے انگوٹھے لگا کر جو ہے اس کی ویریفیکیشن کی جاتی ہے اور اسپیشلی جو محکمہ صحت کی جانب سے یہاں پہ ایک طبی کیمپ بھی لگایا گیا, فرسٹ ایڈ کیمپ بھی لگایا گیا اور ڈی پی او جہلم کی جانب سے ضلعی پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے انتظامات بھی سخت کیے گئے ہیں اور یہاں پہ پولیس کے اہلکار جوان جو ہے اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. تو ضلع بھر کے جو مراکز ہیں وہاں پر چوتھے روز بھی یہ سلسلہ جاری ہے اور صبح 8 سے لے کر شام 7 بجے تک جو ہے یہ رقم ادا کی جاتی ہے اور اب تک بتایا گیا ہے کہ 700 سے زائد خواتین کی اس پروگرام کے تحت مالی امداد کی جا چکی ہے. جی